محمد ہمارے بڑی شان والے کمال بندگی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو کمال بندگی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو نبی کی پیروی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو نبی کی پیروی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو نبی پاک کی قرآن کی اور دین برحق کی نبی پاک کی قرآن کی اور دین برحق کی حقیقی روشنی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو حقیقی روشنی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو کمال بندگی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو صحابہ کا عمل دیکھو سکون زندگی کی جو سجو آلہ مگر لوگوں سکون زندگی کی جو سجو آلہ مگر لوگوں سکون اخروی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو سکون اخروی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو کمال بندگی چاہو صحابہ کا عمل دیکھو محمد ہمارے بڑی شان والے